بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, خوش آمدید اینڈ ویری گڈ مارننگ ٹو آل آف یو. کیا حال ہیں آپ لوگوں کے؟ اسی طرح پازیٹیو نوٹ کے ساتھ, فل آف لائف, فل آف انرجی کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کرنا بہت ضروری ہے, ورنہ پورا دن جو ہے آپ کا بڑا آپ لیزی فیل کرتے اور دل کرتا کہ بس کچھ کرے ہی نہ, بستر میں ہی لیٹے رہیں. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ اپنے دن کا آغاز ایک اچھی سی پیاری سی اسمائل کے ساتھ کریں, اور اسمائل تو ویسے ہی آ جائے گی کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں جاگو دنیا سندس جمیل اور فاروق حسن کے ساتھ. ہمارے ساتھ اس وقت جو گیسٹ موجود ہیں یانگسٹر ہیں اور بہت ٹیلنٹڈ ہیں, بہت زیادہ ٹیلنٹڈ ہیں, اور رول آف آنر پہ بھی تھے. یہ گورنمنٹ کالج لاہور سے پڑھے ہوئے راویان ہیں اور ابھی پنجاب یونیورسٹی میں پڑھے ہیں اور ڈیبیٹر ہیں. السلام علیکم مدثر. وعلیکم السلام. کیا حال ہے مدثر؟ بالکل ٹھیک. اچھا بھائی, مدثر کی تھوڑی اچیومنٹس کے حوالے سے بتا دیں. انہوں نے ماسٹرز کیا ہے میس کام میں اور ابھی فی الحال پنجاب یونیورسٹی سے ماسٹرز کریں جینڈر اسٹڈیز. اس کے علاوہ ڈبیٹر ہیں کلاس 8 سے. ان کے کنٹریبیوشن یہ کہ ان کو 3 times ڈبیٹ کمپٹیشن آف ہائر ایجوکیشن کمیشن کی طرف سے ایوارڈز ملے. پریزیڈنٹ سرٹیفکیٹ ان آرٹ آف پبلک اسپیکنگ ان 2006 ان کو ملا سرٹیفکیٹ. اس حوالے سے 57 اوور آل ان کو ڈبیٹس کے حوالے سے ایوارڈز ملے. اور سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ سی ایم پنجاب کی طرف سے ان کو جی 1,00,000 روپے کا چیک اور لیپ ٹاپ ملا. تھرڈ پوزیشن جی انہوں نے حاصل کیا تھا جو لیپ ٹاپ تھا, لیپ ٹاپ تھا لیکن 1,00,000 روپے انہوں نے خرچ کیا کہ نہیں یہ ان سے جانیں گے. مدثر سر کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو. اچھا مجھے سب سے انٹرسٹنگ بات اس کی پتا کیا لگی, اس نے لکھا ہوا ہے فیورٹ ڈیبیٹر میرا جو مارٹن لوتھر کنگ ہے, اور اس کی ایک بڑی فیمس سپیچ تھی, یاد ہے آپ کو؟ جی کہ آئی ہیو اے ویژن, آئی ہیو اے ڈریم, آئی ہیو اے ڈریم, یاد ہے آپ کو؟ نہیں مجھے سپیچ نہیں یاد لگ رہی ہے کہ وہ جب میں نے فرسٹ ٹائم میں جب پہلے اردو کی سپیچ وغیرہ ڈیبیٹس وغیرہ سنتا بھی ہے دیکھتا بھی, جب میں نے وہ فلم دیکھی مارٹن لوتھر کنگ کی جو کنگ ہے, اس میں جب وہ سپیچ کا انداز تھا تو میں نے دیکھا کہ واقعی ایک بندہ ایسا بولنے والا ہے کہ جو پورے کے پورے لوگوں کو, پورے مجمع کو اور پورے ملک کو اس نے اپنے مطلب وہ ایک جملے پہ ایک بات پہ. اگر آپ اوریٹر کی بات کریں, ڈیبیٹس کی بات کریں, تو ہمارے ذوالفقار علی بھٹو پرائم منسٹر تھے, ان کا بھی انداز بیان جو تھا بڑا گرم جوشی کے ساتھ بولتے تھے, اور لوگ جو ہیں وہ بالکل سناٹا چھایا ہوتا تھا, اور جب وہ بات کرتے تھے اور ان کا اتنا جذبہ ولولہ ہوتا تھا. کہ سپیچز سنی ہیں تم نے؟ جی میں نے ان کی سپیچز بہت زیادہ سنی, اور میرا خیال ہے کہ وہ پہلے جو ہے وہ اس ملک کے سیاستدان, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اس سب کانٹیننٹ کی بات کروں, واحد سیاستدان جن کا عوامی انداز تھا اور عوام کی بات کرتے. وہ کہتے جب آپ کی یہاں سے نکلتی ہے تو پھر دوسرے کے یہاں پہ اثر کرتی ہے. مجھے یاد ہے بھٹو صاحب کی بات میں پیش کی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو ایک نہیں دو ذوالفقار علی بھٹو, ایک وہ جو اس بت میں اس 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 جسم میں, ایک وہ جو آپ میں, آپ سب میں, اور لوگوں نے اتنا ان کو ریلی کیا ان کے, اور ان کی پریزنس جو ہے وہ فیل ہوتی تھی. اور بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں ڈیبیٹرز کی اگر بات کریں مدثر, میں بلکہ آپ سے بھی جاننا چاہوں گی اچھے ڈیبیٹر کی کیا کوالٹیز ہوتی ہیں, اور خاص طور پہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بولنے کا انداز از ویری امپورٹنٹ, پھر جو لکھا ہوا ہوتا ہے اس کو صحیح طریقے سے لوگوں تک بیان کرنا بھی بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اس حوالے سے بتاؤ. اچھا اس میں ایک چیز ہے آپ کے بڑی اہم بات ہے, کیونکہ میں آج کل دیکھتا ہوں ڈیبیٹس وغیرہ میں نے چھوڑ دی ہیں, مطلب بینگ اے کوچ پنجابی یونیورسٹی میں یا ادھر ادھر لیکچرز وغیرہ کے لیے بلا لیتے ہیں ڈیکلیمیشنز کے, تو میں ایک ہی بات بتاتا ہوں کہ جو لکھا ہوا ہے جب تک آپ کے اندر وہ نہیں گیا نا تب تک وہ کسی کام کا نہیں ہے. جب آپ اندر سے بول رہے ہو تو لوگوں پہ اثر کر رہا ہے. اگر یہ کہ لفظ ہیں تو لفظ آپ کے منہ سے نکل رہے ہیں تو بس وہ لفظ ہی رہتے ہیں, وہ جذبے نہیں کبھی بھی بن سکتے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے ڈیبیٹس میں اتنے کمپٹیشنز آپ نے جیتے بھی ہیں, ماشاء اللہ یو آر اے ویری گڈ ڈیبیٹر, ویری گڈ اوریٹر. مجھے بتاؤ کہ جو قائد کی سیئنگز ہیں یا ان کی جو ٹیچنگز ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کی, آپ لوگ وہاں سے بھی انسپریشن لیتے ہو, وہاں سے بھی انفرنس لیتے ہو, پڑھتے ہو ہسٹری تاریخ کو پڑھتے ہو؟ اور قائد کو اسپیشلی جو ہے مطلب میرے فیورٹ اگر بات کی جائے پولیٹیشنز کی تو پولیٹیشنز میں قائد اعظم کو مطلب اتنا زیادہ جو حالات تھے اس سے چیز کو نکال کے لے کے آنا اور ایک ملک بنانا, تو میں یہ کہتا ہوں کہ اب کا کوئی بندہ یہ کہہ دے نہیں جی پاکستان سدھر نہیں سکتا, تو میں کہتا ہوں یہ تو غلط بات ہے کہ کچھ بھی نہیں ہے تو وہاں سے ملک بنا لیتے ہیں, تو ملک بنا ہوا ہے اس کو صرف تھوڑا سا ٹھیک کرنا ہے آپ نے جو معاملات ہیں. تو قائد اعظم کی تو بہت مطلب پڑھا بھی میں نے بہت زیادہ قائد اعظم کے بارے میں, اور ایسی ایسی چیزیں سامنے آئیں جو شاید وہ ہمارے کورس میں نہیں تھیں, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ بندہ مطلب وہ کتنے ٹیلنٹڈ تھے اور کتنا ان کا دماغ کام کر رہا تھا آئندہ 50, 60, 100 سال میں کہ پاکستان کو یوتھ کے حوالے سے جتنی باتیں انہوں نے اس وقت کی تھیں
کہ آپ صرف جو ہے اپنی اسٹڈی پہ اپنی چیزوں پہ جو ہے وہ زور کریں تو میرا خیال ہے کہ وہ ساری کی ساری چیزیں وہ سارے معاملات جو ہیں وہ یوتھ اب بھی اپنا لیں. صحیح. اچھا مدثر ہم ینگسٹرز کی تو چلو بات کریں, میں آپ کی پرٹیکولرلی بات کروں گی کہ آپ اتنے ٹیلنٹڈ ہو, بہت اسپارک بھی, آپ انڈیویجولی کیسے پاکستان کے لیے پازیٹیولی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, آپ کے کیا گولز ہیں؟ میں جیسے پہلے بھی بتا چکا کہ میں یوتھ کے حوالے سے کام کر رہا ہوں, اور دوسرا میں نے آشا ایک ہمارے آرگنائزیشن اس کے ساتھ الائنس اگینسٹ سیکشل ہراسمنٹ کے حوالے سے ہم کام کر رہے ہیں. تو ہم پاکستان کے لیے, مطلب جہاں پہ مجھے لگا کہ میں کام کر سکتا ہوں پورے پاکستان کو, ٹھیک ہے میں یوتھ کے ساتھ کام کر سکتا ہوں. پہلے اتنا زیادہ یہ احتجاج اور کلاسز کا بوائیکاٹ وہ اتنا کامن نہیں تھا, ابھی آپ دیکھیں ہر تیسرے دن کوئی نہ کوئی جلوس, کوئی احتجاج, کوئی بوائیکاٹ, یو نو اس طرح کی چیزیں. یونیورسٹیاں بند ہیں تین تین چار چار دن, آپس میں اسٹوڈنٹس کے گروہ میں لڑائی ہو رہی ہے, یہ ٹرینڈ تو بڑا نگیٹو ٹرینڈ ہے. نہیں, بہت نگیٹو, اور اس سے ایک تو وہ منفی سیاست والے معاملات آ گئے. اصل میں جب یونین سازی پہ پابندی ہے اس کی, یہ بھی وہ کتھارسز والا معاملہ ہو رہا ہے, مگر یہ غلط ہو گیا. اس کا وہ پابندی لگنے سے اور بھی غلط کچھ معاملات ہو گئے. اسٹوڈنٹ پالیٹکس ہونی چاہیے, اسٹوڈنٹ پالیٹکس ہونی چاہیے. مطلب اسٹوڈنٹ پالیٹکس ہونی چاہیے, اس سے یہ کہ ایک تو اسٹوڈنٹس میں وہ لیڈرشپ والی بات ہے, لیڈرشپ والی بات ہے. آپ کے پاس بڑے سارے ایسے لیڈرز ہیں جو آپ کو پارلیمنٹ میں نظر آتے ہیں اور وہ بہت اچھی بات کرتے ہیں, اور بڑا اچھا وہ ایک آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے یونیورسٹیز لیول سے, مگر یہ یونیورسٹیز لیول پہ آ کے ہونی چاہیے. کالجز میں جو ہے نا وہاں پہ آ کے بڑا پرابلم ہے, نان پولیٹیکل پارٹیز, اور اصل پاکستان میں یہ پرابلم ہے نا فاروق بھائی کہ سارے کے سارے پولیٹیکل پارٹیز کے وہ مطلب بچے وہ کہتے ہیں پولیٹیکل پارٹی کے بچے ہیں, تو وہ والی چیزیں اگر نہ ہونا تو پھر یہ بہت ہی اچھی چیز ہے. لیکن آپ اگر نیوٹرل ہو تو پھر زیادہ نیوٹرل ہو, اور یونیورسٹی انتظامیہ کے ساتھ پھر ان کی اچھی بھی چلتی بھی بہت اچھی اگر نیوٹرل ہو. مدثر سے بات کر کے مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ اس میں ذرا اس نے نیگیٹو بات نہیں کی کہ جی ہمیں تو مواقع نہیں دیے جاتے, یہ ہے وہ, ٹھیک ہے کنسرنز ہیں لیکن پازیٹو سوچ ہے. بالکل, اور وہی بات ہے کہ اتنے سارے ایسے لوگ ہیں, تم بھی ملتے ہو کہ میں بھی, کہ اتنی ان کے اندر ٹیلنٹ ہوتا ہے پر پلیٹ فارم نہیں ملتا. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اس پلیٹ فارم کے ذریعے اگر اگین ہم اناؤنسمنٹ کریں گے, آپ کو لگتا ہے آپ کے اندر ٹیلنٹ ہے, پلیز آئیے ہمارے پلیٹ فارم پہ, اپنے ویوز ہمارے ساتھ شیئر کریں. پھر تم نان سیریس پلیٹ فارم, بار بار تم نے تین دفعہ کہا نا تو مجھے ایک دم ریلوے اسٹیشن یاد آ رہا ہے. میں تو میں بھی بتاتی ہوں, مدثر اس کو آپ نے نا اگنور اس کی بات نہیں کرنی. اچھا جی, تھینک یو سو مچ مدثر, اٹ واز اے پلیجر ہیونگ یو. ٹھیک ہے جی, اچھا جی بریک لینی ہے, بریک کے بعد ہمارے ساتھ کون موجود ہوگا؟ ڈاکٹر عظیم جہانگیر. ہاں ویری گڈ, آج نا ہومورک کیا تم نے. اور ڈاکٹر عظیم جہانگیر ڈرمٹولوجسٹ ہے, اور ڈرمٹولوجسٹ کا مطلب ہوتا ہے اسکن اسپیشلسٹ, وہ کوئی اور اسپیشلسٹ. اچھا مجھے وہ ایز اے اسکن اسپیشلسٹ کے علاوہ وہ ان کی پرسنالٹی اتنی چیئر فل ہے کہ میں صبح صبح خوش ہوں. وہ سیریس ہوتے ہیں, ہنستے نہیں ہیں تمہارے مذاق میں. تم نے اچھا جی بریک لینی, ہماری باتیں چلتی رہیں گی, ہم بہت باتیں کرتے ہیں. جادو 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 جادو